अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर। नाज़रीन किराम, आज का ये वजीफ़ा जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और ख़ासकर आज का ये वीडियो बहुत ही मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियो है। इस वीडियो को आप लोगों ने आखिर तक गौर से सुनना है और गौर से देखना है, क्योंकि खुदा न ख्वास्ता आपके ख़ानदान में, आपके फैमिली मेंबर में, आपके रिश्तेदारों में, आस पड़ोस के हमसायों में अगर किसी को भी कैंसर की बीमारी लाहक हो, तो ये वीडियो उस शख्स को बहुत ज़्यादा काम देगा। उसकी वजह ये है कि जब हम कहीं से मालूमात हासिल करते हैं, फिर उस मालूमात से ख़ुद भी इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं और किसी दूसरे हमसाया, दोस्त, रिश्तेदार, बहन भाई को भी उसकी तलकीन करते हैं, तो इस कार्य खैर में हम सब का बराबर का हिस्सा होगा। क्योंकि अल्लाह ताला गफ़ूर रहीम है, अल्लाह ताला हमारे दिलों का मालिक है, अल्लाह ताला हमारे दिलों का राज जानने वाला है। तो नाज़रीन किराम, आज का ये वजीफ़ा जो मैं शेयर कर रहा हूँ, ये कैंसर को ख़त्म करने का वजीफ़ा है। इस वजीफ़े के अंदर अल्लाह ताला ने एक ऐसी ख़ासियत रखी है कि कैंसर की बीमारी चाहे जिस स्टेज में हो, चाहे वो खून का कैंसर हो, ब्लड कैंसर हो, या जिगर की कैंसर हो, मैदे की कैंसर हो, दिमाग की कैंसर हो, जल्द की कैंसर हो, इसी तरह अगर जिस्म के किसी भी हिस्से में पूड़ापन-सी निकल आया हो, या गदूद हो, या चेस्ट कैंसर हो, ब्रेस्ट कैंसर जिसे कहते हैं, चेस्ट कैंसर, ये आजकल बहुत ज़्यादा है। इसका मैं बहुत ही आसान और ज़बरदस्त इलाज बताता हूँ, जो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हम लोग करते हैं और बेहतरीन अंदाज में वो इलाज हो भी जाता है। अमूमन जहाँ तक हम लोग रिसर्च करते हैं और देखते हैं, जो मरीज़ हमारे पास आते हैं, बहुत ज़्यादा रिसर्च के बाद हमें ये पता चल जाता है कि कैंसर की बीमारी जिन्नात और शयातीन की वजह से होती है। अक्सर आप लोगों ने नोट किया होगा, हमारे रिश्तेदारों में या हमारे आस-पड़ोस किसी दोस्तों में अगर कैंसर का कोई गदूद निकल आए या कोई दाना हो, तो उस पर एक तो मेडिसिन काम नहीं करता, दूसरी वजह ये होती है कि उसमें एक किस्म की काम शुरू हो जाती है कि वो ज़ख्म बनता नहीं, वो गदूद फिर बनता नहीं। अगर आप लोग उसका ऑपरेशन करोगे तो वो और भी बिगड़ जाता है। उसकी वजह ये होती है कि उस जगह पर, जिस्म के उस हिस्से पर बहुत ज़्यादा गर्मी की तपिश होती है और उस हिस्से पर जिन्नात मुसल्लत होते हैं। अक्सर जिस बहन भाई को कैंसर की बीमारी लग जाती है, उसको या तो बचपन में बहुत सख्त किस्म की नज़र लग जाती है, या उस पर बहुत सख्त किस्म का सहर व जादू, जिन्नाती और सिफली जादू उस पर किया जाता है, या उस शख्स ने जिन्नात को तंग किया होता है बचपन में। बहुत से जो ऐसे हम तशख़ीस करते हैं, पता ये चल जाता है कि जिन्नात या शयातीन का कोई ना कोई ऐसा वास्ता होता है जिससे इंसान को ये बीमारी लाक हो जाती है। कैंसर के इलाज के लिए और कैंसर की तशख़ीस के लिए मैंने 3 से 4 वीडियोस, बहुत मालूमाती वीडियोस बनाए हैं, जिससे आप लोग किसी भी टाइम इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हो। कैंसर के वीडियोस अगर मैं बनाना चाहूँ तो इस पर 10 से 20 वीडियोस बनेंगे, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करता रहूँगा कि आप लोगों के साथ बेहतरीन से बेहतरीन मालूमात भी शेयर करूँ और इसका इलाज भी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। नाज़रीन किराम,
یا لطیف یا غیاث یا حی یا قیوم کا جو وظیفہ ہے یہ آپ لوگوں نے ہر رات 22 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پانی پہ پڑھ کے پھونک مار دینا ہے، اس کا تعویذ بھی بنانا ہے، اس کو کاغذ پہ لکھ کے مریض کو بھی پلا دینا ہے۔ یہ کاغذ پہ اتنا زیادہ لکھنا چاہیے، اتنا زیادہ لکھنا چاہیے کہ وہ لاکھوں کروڑوں کے اعتبار سے ہو۔ لاکھوں کروڑوں کے اعتبار سے ہم لوگ لکھ تو نہیں سکتے، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، تو آپ نے پھر اس کا ایک سٹیمپ بنانی ہے، سٹیمپ بنانی ہے، اس کی سٹیمپ آپ نے صفوں پر لگانی ہے، اس کی اتنی تعداد ہو کہ یہ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہوں، اور اس پر آپ نے ہر رات 2200 مرتبہ یا لطیف یا غیاث یا حی یا قیوم پڑھنی ہے اور یہ مریض کو پلا دینی ہے۔ کینسر چاہے جس سٹیج میں ہو، فرسٹ سٹیج میں ہو، لاسٹ سٹیج میں ہو، کینسر چاہے جسم کے جس حصے میں ہو، اور مریض چاہے جتنے بھی تکالیف میں ہوں، جب پہلی مرتبہ آپ اس کو پلاؤ گے تو اللہ کے حکم سے مریض صحت یاب ہو جائے گا۔ بخار، جسم کا درد، جسم کا کانپنا، جوڑوں میں درد، دماغ میں درد، زبان کی خشکی، حلق کی خشکی، معدے کی گرمی اور ٹانگوں کا کانپنا، یہ سب ختم ہو جائیں گے۔ کینسر کا مریض عموماً کینسر کا نام سنتے ہی پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ لا علاج مرض ہے۔ کینسر کوئی لا علاج مرض نہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سوائے موت کے ہر بیماری کا، تمام سے تمام بیماری کا علاج اپنے کلام اور اپنے بہترین اور خوبصورت ناموں میں رکھا ہے۔ ثابت قدم ہو کہ اللہ تعالیٰ پہ کامل ہو، ایک بہترین یقین سے یہ عمل سٹارٹ کیجئے گا، چاہے آپ کے دوستوں میں ہوں یا آپ کے گھر والوں میں ہوں یا رشتہ داروں میں ہوں، خدا نخواستہ، تو آپ لوگ ابھی اس عمل کو سٹارٹ کیجئے گا۔ جس طریقے سے میں نے آپ لوگوں کو سمجھایا ہے اسی طریقے سے انشاءاللہ میں گارنٹی اور دعوے سے کہتا ہوں کہ اللہ کے حکم سے مریض شفایاب ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، یہ عمل بہت ہی زبردست اور مجرب عمل ہے۔ جس دوست، جس بہن بھائی کو میں نے دیا ہے، انہوں نے الحمدللہ اسی طریقے سے علاج کر کے اس مرض سے، اس موذی مرض سے شفایاب ہوا ہے۔ اس عمل کا اجازت عام ہے، پھر بھی اگر آپ لوگوں نے کرنا ہو تو اس عمل کے کرنے سے پہلے آپ لوگوں نے ایک چھوٹا صدقہ بھی دینا ہے، غریبوں میں یا اپنے گھر میں یا اپنے دوستوں میں روٹی یا گوشت بانٹ دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس عمل کو سٹارٹ کرنا ہے، جو کہ بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ انشاءاللہ کینسر کا مریض جس سٹیج میں ہوگا، اللہ کے حکم سے وہ بالکل شفایاب ہوگا۔ یاد رکھیے گا، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے آس پڑوس کے ہمسایوں میں، آپ کے گھر میں اگر کسی کو یہ مرض لاحق ہو تو اس کے لیے آپ لوگ اس عمل کو کر سکتے ہو۔ اسی طرح آپ لوگ اس عمل کو بلڈ پریشر، شوگر، کالا جادو کے توڑ کے لیے بھی کر سکتے ہو، لیکن کوشش کیجیے گا کہ زیادہ تعداد میں پڑھائی کیجیے گا اور ساتھ میں لکھتے بھی جائے گا۔ اگر آپ لوگ لکھ نہیں سکتے تو ایک 200-300 روپے کا سٹیمپ بن جاتا ہے، جسے لکھ کر آپ لوگ کاغذ پہ سٹیمپ لکھ کر اس پر پڑھ کر آپ لوگ پھونک مار سکتے ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا نام چاہے آپ ہاتھ سے لکھے یا سٹیمپ سے ہو یا پرنٹ ہو، وہ اللہ تعالیٰ کا نام ہی ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ عمل آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر عمل پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور فیس بک کے اکاؤنٹس میں۔ رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اور 2 سے 3 دن کے اندر اندر آپ لوگ اپنے مسئلے پہ دھیان دیجیے گا۔ اللہ کے حکم سے آپ لوگوں کا مسئلہ اور درود شریف کے برکت سے تمام کے تمام مشکلات اللہ تعالیٰ حل کر دیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں اور تکالیف دور فرما دے، خصوصاً ان بہن بھائیوں کا جو اسپتال میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔